وزیر اعظم ناصر الملک سان چیف الیکشن کمشنر سردار رضا ملاقات کی ہے ملاقات میں عام چونڈن دوران شیڈیول موجب اتفاق کرائے پیا ہے جڑے تا بنی اگوان چونڈن جی تیارن بابت معاملن جو پرن جائز ورتو چیف الیکشن کمشنر سردار رضا نگران وزیر اعظم ناصر الملک کے چونڈن جی تیارن بابت آگاہ کیا ہے چیف الیکشن کمشنر جو چون ہو تو شیڈیول موجب چونڈن جی تیاری مکمل تھی ویندی نگران وزیر اعظم ناصر الملک جو چون ہو تو عام چونڈو آزاد ہیں غیر جانبدار تھی دیو وقت تے چونڈو کرن لائے سمورا وسیلہ فراہم کیا ویندا ناظرین وا کے اہم خبر بابت آگاہی دیو پیا چونڈن جی حوالے سان تے نگران وزیر اعظم ناصر الملک سان چیف الیکشن کمشنر سردار رضا جی ملاقات تھی ہے ملاقات میں عام چونڈن جی شیڈیول موجب اتفاق کیا ویا ہے جن تے بنی اگوان چونڈن جی تیارن بابت معاملن جو پن جائز ورتو ہے چیف الیکشن کمشنر سردار رضا نگران وزیر اعظم ناصر الملک کے چونڈن جی تیارن بابت آگاہ کیا ہے چیف الیکشن کمشنر جو چون ہو تے شیڈیول موجب چونڈن جی تیاری مکمل کی ویندی نگران وزیر اعظم ناصر الملک جو چون ہو تے عام چونڈو آزاد ہیں غیر جانبدار تھی دیو وقت تے چونڈو کرن لائے سمورا وسیلہ فراہم کیا ویندا جی ناظرین وا کے اہم خبر بابت آگاہی دیو پیا عام چونڈن جے حوالے سان اہم ڈیولپمنٹ ساموں آئی ہے اہم ڈیولپمنٹ یہ ہے تے نگران وزیر اعظم ناصر الملک سان چیف الیکشن کمشنر سردار رضا جی ملاقات تھی ہے ملاقات میں عام چونڈن جے شیڈیول موجب اتفاق کیا ویا ہے جنے تے بنی اگوان چونڈن جے تیارن بابت معاملے جو پن جائزہ ورتو ہے چیف الیکشن کمشنر سردار رضا نگران وزیر اعظم ناصر الملک کے چونڈن جے تیارن بابت پڑ آگاہی دینی ہے چیف الیکشن کمشنر جو چون ہے تے شیڈیول موجب چونڈن جی تیاری مکمل تھی ویندی نگران وزیر اعظم ناصر الملک جو چون ہو تے عام چونڈو آزاد غیر جانبدار تھی وقت تے چونڈو کرن لائے سمورا وسیلہ فراہم کیا ویندا